قاضی فائزہ کو ایکسٹینشن دینے کے حوالے سے افواہیں چل رہی ہیں، کچھ لوگ تو ان کو مصدقہ اطلاعات خبریں بھی کہہ رہے ہیں، اور یہ خبریں عمران خان تک بھی پہنچ گئی ہیں۔ عمران خان کی طرف سے قاضی فائزہ کو ایک اور خط لکھا جا رہا ہے اسی حوالے سے۔ عمران خان کی طرف سے پہلے بھی ایک مرتبہ قاضی صاحب کو خط لکھا گیا تھا، جس میں عمران خان نے کہا تھا کہ قاضی صاحب ہمارے ساتھ، ہماری پارٹی کے ساتھ، ہمارے پارٹی کے لیڈروں اور ورکر کے ساتھ جس طرح سے ظلم ہو رہا ہے، ستم ہو رہا ہے، اور آپ کے ہوتے ہوئے سارا کچھ ہو رہا ہے، تو آپ ذرا اس پر دھیان دیجئے، اس پر توجہ دیجئے۔ قاضی فائزہ صاحب اس پر گرم ہو گئے، ان کی طرف سے بڑے غصے کے ساتھ رجسٹرار کے تھرو جواب دیا گیا کہ ہم کسی کی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے، ہم کسی کی باتوں میں نہیں آئیں گے۔ عمران خان کی طرف سے قاضی فائزہ صاحب سے ریکویسٹ کی گئی تھی کہ ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کا ذرا نوٹس لیجئے، لیکن قاضی فائزہ صاحب اس پر سخت برہم ہوئے تھے۔ ان کی طرف سے جو جواب دیا گیا اس پر عمران خان کے مخالفین بہت زیادہ مطمئن نہیں بلکہ خوش نظر آ رہے تھے۔ ان کی طرف سے تو گویا شادیاں نے بجائے گئے جو پہلے بجائے جا رہے تھے جب عمران خان کو گرفتار کیا گیا اور پھر سزا پر سزا دی گئی۔ عمران خان کی طرف سے ایک بار پھر قاضی فائزہ صاحب کو خط لکھا جا رہا ہے، وہ ہے قاضی فائزہ صاحب کی توسیع کے حوالے سے۔ کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ قاضی فائزہ صاحب کو 3 سال کی توسیع دی جا رہی ہے ان کی مدت ملازمت میں۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائزہ صاحب کو 3 سال کی ایکسٹینشن دینے کے لیے عمر میں توسیع کر دی جائے گی۔ جج کی ریٹائرمنٹ کی عمر اب تک جو سپریم کورٹ کے ہیں وہ میرا خیال ہے کہ وہ 62 سال ہے، جبکہ جو ہائی کورٹس کے ہیں ان کی عمر، ریٹائرمنٹ کی عمر ان کی 60 سال ہے۔ اسد عمر کی طرف سے جب ان کی حکومت تھی تحریک انصاف کی، ان کی طرف سے ایک بل پارلیمنٹ میں پیش کیا گیا تھا، اس بل کے تحت ہائی کورٹ کے ججز کی عمر 62 سال کرنے کی تائید کی گئی تھی، اور سپریم کورٹ کے ججز کی عمر 62 سال سے بڑھا کر 65 سال کرنے کی تجویز دی گئی تھی، لیکن اس پر ان دنوں عمل نہیں ہو سکا تھا۔ لیکن آج کہا جا رہا ہے کہ اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے صرف اور صرف قاضی فائزہ صاحب کو 3 سال مزید دینے کے لیے سپریم کورٹ کے ججز کی ریٹائرمنٹ کی عمر میں 3 سال کا اضافہ کر دیا جائے گا، یعنی 62 سال سے 65 سال عمر کر دی جائے گی۔ تو قاضی فائزہ صاحب وہ چیف جسٹس مزید 3 سال تک رہیں گے، اور ان کے بعد جو آنے والے ہیں ان کی سینیورٹی بھی متاثر نہیں ہوگی۔ لیکن اگر اس طرح سے کیا جاتا ہے کہ قاضی فائزہ صاحب کو ایکسٹینشن دے دی جاتی ہے 3 سال کی، تو اس دوران کئی اور جج صاحبان جنہوں نے چیف جسٹس بننا تھا وہ چیف جسٹس بننے سے رہ جائیں گے۔ لیکن اگر عمر میں توسیع کر دی جاتی ہے، 62 سال سے عمر 65 سال کر دی جاتی ہے، باقی جتنے بھی جج صاحبان ہیں ان کے بعد جنہوں نے چیف جسٹس پاکستان بننا ہے، ان کی سینیورٹی پر کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا، کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ لیکن سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ قاضی فائزہ صاحب کو 3 سال آخر کار کیوں دیے جائیں گے؟ یہاں پہ اس سے بھی بڑا سوال ہے کہ کیا قاضی فائزہ صاحب 3 سال کی مدت میں توسیع قبول کر لیں گے؟ تو دینے والے توسیع دے دیں گے، لینے والے سے نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ توسیع لیں گے یا نہیں ہوں گے۔ اس حوالے سے کئی مثالیں آپ کے سامنے ہیں، کئی ایسے لوگوں کو جتایا گیا جو جیتنا نہیں چاہتے تھے، لیکن انہیں جیتانے کے بعد بتایا گیا کہ تم جیت گئے ہو، جیت بھی گئے ہو، وزیر بھی بنو گے، یہ امارات بھی دی جائیں گی، اور اس کے بعد ان لوگوں کی طرف سے خاموشی اختیار کر لی گئی۔ تو اسی طریقے سے قاضی فائزہ صاحب کو بھی جبری توسیع دی جا سکتی ہے۔ تو قاضی فائزہ صاحب کیا اس کی مزاحمت کریں گے؟ یہ قاضی فائزہ صاحب پر ڈپینڈ کرتا ہے۔ ویسے میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ قاضی فائزہ صاحب توسیع لینے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، جس طرح کا قاضی فائزہ صاحب کو ہم نے دیکھا ہے۔ بہرحال قاضی فائزہ صاحب کئی معاملات پر کمپرومائز کر چکے ہیں، کر رہے ہیں، اور آئندہ بھی شاید کریں گے، لیکن اس حوالے سے ہو سکتا ہے قاضی صاحب تھوڑا سا اصول کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایکسٹینشن لینے سے انکار کر دیں۔ جبری بھی ان کی مدت ملازمت میں توسیع کی جائے گی، تو پھر بھی قاضی فائزہ صاحب ہو سکتا ہے کہ یہ ایکسٹینشن لینے کے لیے تیار نہ ہوں۔ تو باقی کئی فوجی سربراہوں کی مدت ملازمت میں توسیع کی جا سکتی ہے۔ ایک تو ظہیر سدھو جو ایئر فورس کے چیف ہیں، ان کی مدت ملازمت میں توسیع کر دی گئی ہے۔ ڈی جی آئی ایس آئی ندیم احمد انجم کی مدت ملازمت بھی بڑھا دی گئی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ نیول چیف کی مدت ملازمت میں بھی اضافہ کر دیا جائے۔ یہ اضافہ کسی جواز کے لیے کیا جا رہا ہے، تو قاضی فائزہ صاحب کی مدت ملازمت میں اضافہ بھی شاید کسی اور کی مدت ملازمت میں اضافے کے لیے جواز کے طور پر پیش کیا جائے۔ بات ہم نے شروع کی تھی کہ عمران خان ایک اور خط لکھنے جا رہے ہیں، اور یہ خط
یک نکاتی ہوگا. پہلے جو انہوں نے خط لکھا تھا اس میں تو بہت سی باتیں عمران خان کی طرف سے کی گئی تھیں کہ ہمارے اوپر یہ ظلم ہو رہا ہے, ہمارے اوپر یہ ستم ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ اس طرح سے برتاؤ ہو رہا ہے, ہمارے لوگوں سے زندگی کا حق چھینا جا رہا ہے. تو قاضی فیصل صاحب آپ ذرا مہربانی کیجیے, قاضی فیصل صاحب اس پر بھرم ہو گئے تھے. لیکن اب جو عمران خان کی طرف سے خط لکھا جا رہا ہے مبینہ طور پر کہا یہی جا رہا ہے کہ عمران خان اس خط میں ایک نکاتی بات کریں گے, ایک ہی پوائنٹ پر بات کریں گے, وہ صرف قاضی فیصل صاحب سے یہ پوچھیں گے کہ جناب افواہیں بڑی گرم ہیں, خبریں دی جا رہی ہیں کہ قاضی فیصل صاحب کو 3 سال کی ایکسٹینشن دی جا رہی ہے, تو کیا قبلہ اس میں کوئی سچائی ہے؟ اور اگر ایکسٹینشن دی جاتی ہے, آپ کی ملازمت کی مدت میں توسیع کی جاتی ہے, تو کیا آپ اس کو قبول کر لیں گے؟ عمران خان کی طرف سے ایک ہی سوال قاضی فیصل صاحب کے سامنے رکھا جائے گا, تو قاضی فیصل صاحب اس کا کیا جواب دیں گے؟ اگر قاضی فیصل صاحب کی طرف سے مدت ملازمت میں توسیع کے حوالے سے انکار کرنا ہوتا تو وہ اب تک کر چکے ہوتے, کیونکہ پہلے بھی ایسا کئی مرتبہ ہو چکا ہے. جنرل باجوہ صاحب انہوں نے کہا کہ میں ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتا, حالانکہ وہ ایکسٹینشن لینا چاہتے تھے, پھر بھی ان کی طرف سے ایک موقع پر یہ بیان آ گیا تھا کہ میں مدت ملازمت میں توسیع نہیں لینا چاہتا. اسی طرح سے ان کے جو پیش رو تھے جنرل راحیل شریف, ان کی طرف سے بھی واضح طور پر کہہ دیا گیا تھا کہ مجھے توسیع کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میاں نواز شریف اور ان کے دست راست عرفان صدیقی صاحب کی طرف سے واضح طور پر کہا جا رہا ہے, میاں نواز شریف صاحب نے تو نہیں کہا لیکن ان کے جو دست راست ہیں عرفان صدیقی, انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ جنرل راحیل شریف ایکسٹینشن لینا چاہتے تھے. میاں نواز شریف کی طرف سے بھی ایسا بہرحال کہا گیا تھا, ایکسٹینشن کے حوالے سے انہوں نے بھی کہیں نہ کہیں بات کی تھی, لیکن عرفان صدیقی صاحب کی طرف سے تو واضح طور پر کہا گیا. اور مسلم لیگ نون کے کئی لیڈر بھی ایسی باتیں کر رہے تھے کہ جنرل راحیل شریف بھی ایکسٹینشن لینا چاہتے تھے, جنرل باجوہ بھی ایکسٹینشن لینا چاہتے تھے, لیکن دونوں کی طرف سے جو بیان دیا گیا تھا اس میں یہی کہا گیا تھا کہ ہمیں ایکسٹینشن کی ضرورت نہیں ہے, ہم ایکسٹینشن لینا نہیں چاہتے, مدت ملازمت پوری ہو جائے گی تو ہم ریٹائرمنٹ لے لیں گے. لیکن قاضی فیصل صاحب کی طرف سے اس کی ابھی تک تردید نہیں کی گئی, حالانکہ ایک عرصے سے یہ باتیں ہو رہی ہیں. جیسے ہی قاضی فیصل صاحب چیف جسٹس پاکستان بنے تھے اس کے 1-2 مہینے کے بعد یہ باتیں سامنے آنا شروع ہو گئی تھیں, لیکن قاضی فیصل صاحب کی طرف سے ایک مرتبہ بھی اس کی تردید نہیں کی گئی کہ مجھے ایکسٹینشن کی ضرورت نہیں ہے. تو گویا قاضی فیصل صاحب شاید دل کے کسی نہاں خانے میں یہ خواہش پال رہے ہیں کہ مجھے ایکسٹینشن مل جائے. تو عمران خان کی طرف سے جو خط آتا ہے اس پر قاضی فیصل صاحب کیا جواب دیتے ہیں؟ کیا قاضی فیصل صاحب اس پر بھی برہمی کا اظہار کرتے ہیں؟ بہرحال تحریک انصاف کے لیے قاضی فیصل صاحب کے دل میں کسی قسم کا کوئی نرم گوشہ تو ایک طرف رہ گیا, غیر جانبداری سے انصاف کرنے والی رگ بھی موجود نظر نہیں آتی. اس کے ساتھ اجازت دیجئے اور انتظار کیجئے عمران خان کے خط کا, اور اس سے زیادہ انتظار کیجئے قاضی فیصل صاحب اس پر کس طرح پلٹ کر جھپٹتے ہیں. اجازت دیجئے, اللہ حافظ.